बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ और कुछ वाशिंगटन से भी अहम खबरें हैं आज आपके लिए नाज़रीन। क्रिसमस की छुट्टियां और न्यू ईयर नाइट की तकरीबात ख़त्म होते ही अमेरिका में पाकिस्तान के हवाले से बड़े बड़े धमाके होने की इत्तलात आ रही हैं। सबसे बड़ा धमाका वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफ़ीर की ट्रंप ऑफिस में पेशी होगी। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि न्यू ईयर नाइट की तकरीबात ख़त्म होते ही पाकिस्तान के जो वाशिंगटन में सफ़ीर हैं उनकी ट्रंप ऑफिस में एक पेशी होने जा रही है, गैर सरकारी पेशी, क्योंकि 20 जनवरी से पहले ऑफिशियल वर्क नहीं होगा। तमाम राब्ते, तमाम हिदायत अनऑफिशियल या गैर रस्मी हो रही हैं। और इस पेशी में नाज़रीन इमरान खान के हवाले से रिपोर्ट तलब की जाएगी, डिटेल्ड तफसीली रिपोर्ट, जिसमें उनकी सलामती के बारे में तशवीश का इजहार किया जाएगा। बहुत बड़ी खबर नाज़रीन, आज ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके लिए लेकर आए हैं कि इमरान खान की जान को ख़तरे के हवाले से क्या रिपोर्ट सामने आ रही हैं और ट्रंप ऑफिस इस सिलसिले में तशवीश से बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत को फौरी तौर पर, यानी कि अपने इक़्तिदार में आने से पहले ही वो हुकूमत पाकिस्तान तक ये पैगाम क्यों पहुंचाना चाहता है कि उनके ख़्याल में इमरान खान की जान को ख़तरा है और अगर उन्हें कोई नुकसान पहुंचा तो उसकी ज़िम्मेदार हुकूमत पाकिस्तान होगी। बड़ी एक्सक्लूसिव खबर नाज़रीन। इसके साथ साथ हम आपको ये खबर भी देंगे आज, दूसरी बड़ी खबर, कि इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने से पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से तफसीलात तलब की जा रही हैं और इस हवाले से 6 बड़ी शख्सियात के लिए ख़तरे की घंटियां बज गई हैं और उनके हवाले से सनसनीखेज़ लीक्स भी सामने आ सकती हैं जब ये रिपोर्ट वाशिंगटन पहुंचेगी। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि ये जो 6 शख्सियात हैं इन्होंने रजीम चेंज ऑपरेशन में गैर मुल्की मदद हासिल की थी और गैर मुल्की सरमाया भी हासिल किया था। बहुत बड़ी खबर नाज़रीन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। ये 6 शख्सियात कौन हैं और इनका ताल्लुक़ कौन सी सियासी जमातों से है और इस वक्त इनमें से कौन कौन सी शख्सियात अहम ओहदों पर बराजुमान हैं, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, मरियम नवाज शरीफ की तरफ से जो 2 मुलाकातें की गई, बड़ी अहम मुलाकातें, एक आर्मी हाउस रावलपिंडी में और दूसरी वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में। पहली मुलाकात 1-on-1 थी आर्मी चीफ और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के दरमियान और दूसरी मुलाकात ट्राइका की मुलाकात थी, ताकतवर तरीन ट्राइका पाकिस्तान की, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा। इन मुलाकातों में जो डिस्कस हुआ, शमाली कोरिया फार्मूला, ट्रंप हुकूमत के दबाव से निमटने के लिए ये क्या मामला था और चीन के दौरे के तनाजुर में शुमाली कोरिया फार्मूले की जो ब्लफ गेम तैयार की गई उसके तनाजुर में भी बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। और ज़राए का ये कहना है कि इस हवाले से ख़ुद जो हमारी डीप इस्टेब्लिशमेंट है, यानी हमारी फ़ौज की क़यादत है, वो यकसू नहीं हो सकी और उसमें इस हवाले से इख्तलाफ राय है कि ये फार्मूला काम करेगा या नहीं करेगा। बड़ी नाज़रीन अहम आज की एक्सक्लूसिव वीडियो है। इसमें आज हम आपको बताएंगे कि जो पाकिस्तान की मगरबी सरहद है, पाक अफ़गान बॉर्डर, वहाँ से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही। बहुत तशवीशनाक सूरत हाल है, जानी माली नुकसानात और नाकाबिले बयान झड़पों की इत्तलात है। चूँकि कन्फर्म नहीं है इसलिए हम वो उस अंदाज में तो बयान नहीं करेंगे, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने मुसलसल मुजरमाना खामोशी इख्तियार कर रखी है इस मौजू पर। लेकिन हम आपकी तवज्जो ज़रूर दिलाएंगे क्योंकि जो सोशल मीडिया है उस पर अनकन्फर्म्ड इतलात हैं और वो बहुत खौफनाक हैं। इसलिए हम उन इतलात
तक तो उन इतलात को तो रीप्रोड्यूस नहीं करेंगे, क्योंकि कन्फर्म किए बगैर कोई ख़बर देना मुनासिब नहीं होता। लेकिन हमें जो ज़राए ने ख़बरें दी हैं वो भी कुछ इतनी हौसला अफजा नहीं है, बल्कि तशवीशनाक हैं। और जो मुस्तकबिल करीब का मंज़र खींचा गया है वो उससे भी ज़्यादा तशवीशनाक है कि इस जंग के, ये जो मुमकिन जंग पाकिस्तान की दहलीज़ पर आ पहुंची है और दरवाज़े पर हमारे पर दस्तक दे रही है, उसके पाकिस्तान पर और आने वाले हमारे माह साल पर कितने खौफनाक असरात मुरतब होने जा रहे हैं। खुदा न खास्ता अगर ये सिलसिला तूल पकड़ता है, वो भी हम आज की इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले नादरीन, हम हस्बे मामूल हस्बे दस्तूर अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी जो नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, 4 रोज़ पहले मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की आर्मी हाउस में जनरल आसम मुनीर आर्मी चीफ से जो मुलाकात हुई, 4.5 घंटे तवील मुलाकात, और फिर वज़ीर आज़म हाउस में मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर के दरमियान एक जो टॉप ट्राइका है पाकिस्तान की इस वक्त, उसकी 2.5 घंटे एक फौरी बाद में मुलाकात हुई। पूरे मुल्क में एक अजीब सी हलचल पैदा हो गई है इन मुलाकातों के बाद। और इस मुलाकात के बाद सबसे अहम जो नुक्ता है कि कोई बयान भी जारी नहीं किया गया, और जो ये ख़बरें निकली उनकी तरदीद भी नहीं की गई। यानी कि बिल वास्ता तौर पर जो इस्टेब्लिशमेंट है या नून लीग है, वो इस मुलाकात को अपने इमेज बिल्डिंग के हवाले से या अपने मौक़िफ़ को ज़ोरदार रखने के हवाले से अबहाम में रखना चाहती है। यानी न तो मुलाकातों की तस्दीक की गई और न ही इस हवाले से जब ख़बरें सामने आईं तो किसी भी तरफ से तरदीद करना ज़रूरी समझा गया। अब ये दावा किया जा रहा है कि इस मुलाकात के बाद फिर DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो ज़ाहिर तो जो पाक अफ़गान इशू है उसकी वजह से हुई है, और ये बात किसी हद तक दुरुस्त भी है। लेकिन इस DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने या पाक फ़ौज ने अब एक हार्ड लाइन ले ली है, और आपने देखा कि न सिर्फ अफ़गानिस्तान के हवाले से बल्कि काफ़ी अरसे बाद ख़ुद PTI के हवाले से भी बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई है। इंतशारी टोला और पता नहीं जो कुछ वो कह सकते थे, ख़ास तौर पर इमरान ख़ान के हवाले से भी उन्होंने बड़ा एक सख्त लाइन ली है। और अब ये दावा किया जा रहा है कि मुल्क की आइंदा सियासी क़यादत जो है वो अब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ होंगी, चूँकि वो भी हार्ड लाइनर हैं और जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है उसने भी हार्ड लाइन ले ली है। और इसकी जो मुल्क की मुस्तकबिल की बागडोर है वो अब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के हाथ में होगी। ये पसे पर्दा जो कुव्वतें हैं उन्होंने फ़ैसला कर लिया है। ये कहा जा रहा है नाज़रीन कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ख़राबी सेहत का बहाना बनाकर तकरीबन अगले 1.5-2 माह के अंदर इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं, और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ज़िमनी इलेक्शन में MNA मुंतखब होकर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का मनसब संभालने की तैयारी कर रही हैं। और ज़राए का ये कहना है कि इस प्लान पर मार्च-अप्रैल में अमल दरामद की तजवीज़ है, और वज़ीर आला पंजाब का जो मनसब है वो मियाँ हमज़ा शहबाज के दोबारा हवाले कर दिया जाएगा। और इस अरसे के दौरान जब जनवरी के आखिर में या फरवरी के शुरू में मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ MNA का ज़िमनी इलेक्शन लड़ेंगी, तो इसी दौरान मियाँ हमज़ा शहबाज शरीफ MPA का इलेक्शन लड़ेंगे। और फिर यूँ समझ लें कि दोनों जो शरीफ फैमिली के 2 ख़ानदान हैं उनमें ओहदों का तबादला हो जाएगा। यानी जो वज़ारत उज़्मा है वो चचा के ख़ानदान से ताया के ख़ानदान में आ जाएगी, और जो वज़ारत आला है वो ताया के ख़ानदान से चचा के ख़ानदान में आ जाएगी। तो मियाँ नवाज शरीफ एक बार फिर बिल वास्ता तौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का मनसब संभाल लेंगे। इस वक्त उनके पास बिल वास्ता तौर पर वज़ीर आला पंजाब का मनसब है।
ایک تجویز ناظرین یہ بھی ہے اور اس حوالے سے کسی بھی وقت بھونچال آ سکتا ہے، اور وہ یہ تجویز ہے کہ محترمہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان کی مشیر مقرر کر دی جائیں گی، اور وزیر اعظم پاکستان کا جو منصب ہے وہ میاں نواز شریف کو سونپ دیا جائے گا۔ اور اگر یہ اقدام کرنے کا فیصلہ ہو گیا تو آپ سمجھ لیں کہ جو ملکی سیاست ہے اس میں بڑا بھونچال آ جائے گا، اور یہ کہہ لیں کہ جو ٹرمپ سے دباؤ آنے والا ہے اس کے مقابلے کے لیے یہ 2-3 فارمولے زیر غور ہیں، کیونکہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شہباز شریف اس دباؤ کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، اس لیے اس موقع پر یا میاں نواز شریف کو خود سامنے لایا جائے گا یا پھر محترمہ مریم نواز شریف سامنے آئیں گی۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ اگر ٹرمپ انتظامیہ نے اپنا جو دباؤ ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھانے کا فیصلہ کیا تو پھر مریم نواز شریف کو الیکشن لڑوا کر سامنے لایا جائے گا، اور اس سارے جو گیم پلان ہے اس میں تخیر بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر دباؤ یکدم بڑھ گیا تو پھر یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف استعفیٰ دے دیں گے اور میاں نواز شریف وزیر اعظم کا عہدہ سنبھال لیں گے، اور محترمہ مریم نواز شریف وزارت اعلیٰ پنجاب سے استعفیٰ دے کر وزیر اعظم کی جو خصوصی مشیر ہیں یا وزیر خارجہ کا منصب وہ سنبھال سکتی ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ سمجھ لیں کہ جو پاکستان ایک جو شمالی کوریا ماڈل پاکستان میں لانے کا ایک تجویز زیر غور ہے، تو پھر معاملات اس طرف بھی جا سکتے ہیں۔ لیکن میاں نواز شریف اس حد تک جانے کے خلاف ہیں، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جو ان کی مسلسل خاموشی ہے، پر اسرار خاموشی ہے، اور جو ان کی روپوشی ہے اور ان کی جو نظر بندی ہے جاتی عمرہ میں، ان سارے معاملات کا تعلق پاکستان پر جو آنے والے چند ماہ ہیں اس کی جو پالیسی فائنل کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ نے اور نون لیگ نے مل کر، اس کے تناظر میں جو آپس میں اختلاف رائے ہے، اختلافات ہیں، کیونکہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جو خود اسٹیبلشمنٹ کا ایک دھڑا ہے، اس حوالے سے جو ISI چیف ہیں جنرل عاصم منیر، جنرل عاصم ملک، ان کا نام بھی آ رہا ہے کہ انہوں نے اختلاف رائے شروع کر دیا ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے جو محترمہ مریم نواز شریف کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے بعد یہ جو تجویز لانچ ہوئی ہے کہ ہم شمالی کوریا کی طرح ڈٹ جائیں، تو پھر امریکہ کو ہماری بات سننا پڑے گی کہ ہم ہر بار ان کے کہنے پر رجیم چینج نہیں کر سکتے۔ پہلے آپ نے 2-3 سال پہلے کروایا ہے، اب آپ ہم سے ریورس کروانا چاہ رہے ہیں، تو یہ ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے تھوڑا سا اڑ کر چین کا اشارہ دے کر، جو چین کا دورہ ہوا ہے محترمہ مریم نواز شریف کا، اس کا حوالہ دے کر ایک حقیقی گیم بھی کی جا سکتی ہے شمالی کوریا بننے کی، لیکن ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بلف گیم بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ پاکستان اتنا بڑا رسک تو نہیں لے سکتا، لیکن امریکی دباؤ سے نکلنے کے لیے ایک تاثر یہ دے سکتا ہے کہ جناب پھر ہمارے پاس یہ دوسرا آپشن بھی ہے، تو ہمیں مجبوراً اس طرف آپ نہ دھکیلیں، مہربانی کریں، آپ اس حکومت کو قبول کریں، شہباز شریف کو قبول کریں۔ اگر آپ کو یہ حکومت قبول نہیں ہے تو ہم اس میں تھوڑی بہت تبدیلی بھی لا سکتے ہیں، اگر آپ کہتے ہیں تو اس حوالے سے پھر 2 آپشن ناظرین ذرائع کا ایسا کہنا ہے کہ پیش کیے جائیں گے۔ ایک آپشن یہ ہوگا کہ محترمہ مریم نواز شریف کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے، اور دوسرا آپشن یہ ہوگا کہ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے۔ اگر محترمہ مریم نواز شریف وزیر اعظم پاکستان بنتی ہیں یا وزیر خارجہ کا مشیر امور خارجہ کا منصب سنبھالتی ہیں ہنگامی طور پر، اور نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے، تو پھر جو پنجاب کی وزارت اعلیٰ ہے وہ حمزہ شہباز کے سپرد کر دی جائے گی۔ اگر دوسرا آپشن استعمال کیا گیا کہ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم پاکستان بنانے کا فیصلہ کیا گیا، تو پھر جو صدر پاکستان کا منصب ہے وہ میاں نواز شریف کے حوالے کیا جائے گا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اس حوالے سے 3-4 قسم کے جو تجاویز ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ میں بہت اعلیٰ سطح پر زیر غور ہیں، اور حالیہ جو ملاقاتیں ہیں جن کا بھی ہم نے ذکر کیا کہ بڑی تفصیلی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور مستقبل قریب میں مزید یہ صلاح مشورہ ہوگا، تو ان میں یہ سارے آپشن زیر غور ہیں، کیونکہ سب کو دیوار پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے
کہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ سخت دباؤ ڈالنے جا رہی ہے 20 جنوری کو منصب سنبھالنے کے ساتھ ہی۔ تو دوسری طرف ناظرین جو ہمارا ایک ارجنٹ یعنی غیر متوقع ایک نئی صورتحال پیدا ہو گئی ہے ہمارے مغربی بارڈر پر۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ افغانستان پاکستان جو بارڈر ہے وہاں پر عملاً حالت جنگ والی صورتحال ہے، بہت افسوسناک صورتحال ہے ناظرین۔ دونوں اطراف سے بہت خوفناک قسم کی سمجھ لیں کہ فائرنگ اور گولہ باری ہو رہی ہے، بلکہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ہیلی کاپٹرز اور فضائیہ کا استعمال بھی کئی مواقع پر کیا گیا ہے حالیہ 72 گھنٹوں کے دوران، اور دونوں طرف بڑے پیمانے پر جانی نقصان بھی ہو رہا ہے، شہادتیں بھی ہوئی ہیں، سینکڑوں زخمی بھی ہیں، اور بہت سے فوجی جوانوں اور افسروں کو دونوں اطراف سے قیدی بھی بنا لیا گیا ہے۔ یہ سب غیر مصدقہ اطلاعات ہیں، لیکن جو ویڈیوز سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں ان میں کچھ تو پرانی ہیں، جو پرانی واقعات کی ویڈیوز ہیں وہ بھی یار لوگ حالات کو یا اپنی ریٹنگ لینے کے لیے یا ویوز لینے کے لیے ڈال رہے ہیں، لیکن جو مین اسٹریم میڈیا ہے، جو امریکی ذرائع ابلاغ ہیں، جو بھارتی ذرائع ابلاغ ہیں، جو برطانوی ذرائع ابلاغ ہیں، ان سے جو خبریں آ رہی ہیں وہاں سے بھی یہ تصدیق ہو رہی ہے کہ واقعی صورتحال خراب ہے، اور جو ذرائع جو بارڈر ایریا سے ہمارے ذرائع ہیں دوستوں، جو ہمارے جو جاننے والے جرنلسٹ ہیں جو کوئٹہ سے تعلق رکھتے ہیں، جو پشاور سے تعلق رکھتے ہیں، جو بارڈر ایریا کے اضلاع سے، وانا سے، میران شاہ سے، ان علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ سب اچھا نہیں ہے، اور معاملات جو ہیں وہ ایک بڑی جنگ کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اور جو پاکستان اور افغانستان میں اگر خدا نخواستہ یہ جنگ ہوئی تو یہ پاکستان اور بھارت کی جنگ جیسی نہیں ہوگی کہ 2-4 محاذوں پر بہت بڑی خوفناک قسم کی لڑائی ہوگی اور دونوں طرف سے سینکڑوں ٹینک اور ہزاروں فوجی لڑ رہے ہوں گے۔ یہ ایسا نہیں ہوگا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، بلکہ یہ ہوگا اس انداز میں ناظرین کہ کم از کم یہ جو ہماری 1,500-2 ہزار کلومیٹر لمبی جو ہماری سرحد ہے اس پر سینکڑوں چھوٹے چھوٹے اور درمیانے درجے کے محاذ جنگ کھل جائیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، اور جب وہ سینکڑوں محاذ کھل جائیں گے تو اس پر جو موومنٹ ہوگی فوجی، اور وہاں پر جو فوج کو بھیجنا ہوگا اور وہاں پر جو پھر جھڑپیں شروع ہو جائیں گی تو وہ ایک طویل عرصے تک جاری رہیں گی، کیونکہ غیر روایتی انداز میں جنگ لڑتے ہیں افغان، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے۔ وہ اس طرح کی روایتی جنگ نہیں ہوتی جس طرح پاکستان اور انڈیا کے درمیان واہگہ بارڈر پر ہوئی تھی یا چونڈا کے محاذ پر ہوئی تھی، ایسی جنگ نہیں ہوگی۔ لیکن یوں سمجھ لیں کہ جو پوری ہماری پاک افغان بارڈر ہے، جو ڈیورنٹ لائن ہے، وہ پوری کی پوری محاذ جنگ بن جائے گی۔ ہر چند کلومیٹر پر یا ہر چند 100 کلومیٹر پر ایک بڑا میدان جنگ برپا ہوگا، اور اس کا نقصان یہ ہوگا کہ جانی اور مالی نقصان دونوں طرف ہوگا۔ دونوں طرف مسلمان ہیں، پاکستانی ہیں، بھائی ہیں، ایک ہی نسل سے، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے بھائی ہیں، ہم آپس میں ہی لڑ رہے ہوں گے، اور یہ ایجنڈا کس کا کامیاب ہو گیا ہوگا یہ آپ سمجھ لیں۔ اس پر ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ اصل ایجنڈا کس کا تھا اور ہم کس طرح اس ایجنڈے کا شکار ہو گئے ہیں۔ چین، روس، سعودی عرب، ایران، امریکہ سمیت پاکستان کے جتنے بھی دوست ممالک ہیں ناظرین، وہ تمام اس تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال پر سخت تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن اگر خوش ہے تو وہ صرف 2 قوتیں ہیں، ایک بھارت خوش ہے اور دوسرا TTP اور داعش خوش ہیں، اور ان 2 کے علاوہ کوئی خوش نہیں ہے جو کچھ یہ ہو رہا ہے۔ ایون کہ نہ افغانستان خوش ہے نہ پاکستان خوش ہے، لیکن بامر مجبوری دونوں اب اس دلدل میں دھنسنے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اگر پاکستان اور افغانستان میں یہ باقاعدہ جنگ شروع ہوتی ہے تو پاکستان کی معیشت اس جنگ کا بوجھ برداشت نہیں کر سکے گی، اور یہی سازش ہے انڈیا کی، جس نے TTP کے ذریعے، جس نے داعش کے ذریعے پاکستان کو اس دلدل میں پاؤں رکھنے پر مجبور کیا ہے، کیونکہ یہ جنگ جو ہے وہ 2-4 محاذوں پر نہیں ہوگی، جیسے ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ یہ جنگ سینکڑوں کلومیٹر طویل بارڈر پر سینکڑوں چھوٹے چھوٹے محاذ جنگ جو کھلیں گے،
اور نہ صرف جانی نقصان ہوگا، جگہ جگہ ہو رہا ہوگا، بلکہ مالی نقصان اتنا ہوگا کہ نہ پاکستان کی معیشت اس کو برداشت کر سکے گی اور نہ ہی افغانستان کی معیشت اس کو برداشت کر سکے گی۔ افغانستان میں پہلے ہی بھوک ہے، ننگ ہے، افلاس ہے۔ اس جنگ کی وجہ سے سب سے زیادہ جو نقصان افغانستان کو ہوگا کہ وہ ان کی جو تجارت ہے وہ رک جائے گی۔ اس کا جو ایک بڑا حصہ جو تجارت کا ہے وہ پاکستان کے ذریعے ہوتا ہے، کیونکہ سارا جو بارڈر ہے وہ پاکستان کے قریب ہے، ان کے جو آبادی کے لحاظ سے بڑے اضلاع ہیں۔ اگر پھر انہیں وہ سب کچھ جو امپورٹ کرنا پڑے ایران کے راستے یا وسط ایشیا کے راستے، تو پھر اس پر کاسٹ بہت بڑھ جاتی ہے۔ مہنگائی پہلے ہی بھی وہاں بہت ہے، جب پھر وہ دور دراز جو علاقے ہیں، ایرانی علاقے یا وسط ایشیا کے جو ممالک ہیں، تو پھر کاسٹ بڑھ جائے گی، مہنگائی بہت بڑھ جائے گی اشیاء خورد و نوش کی، اور جو عوام پہلے ہی غربت کا اور غذائی قلت کا شکار ہیں وہ مزید غذائی قلت کا شکار ہوں گے۔ اس لیے دعا آپ بھی کریں، ہم بھی دعا کریں کہ دونوں ممالک کی جو قیادت ہے وہ ہوش کے ناخن لے اور اس دلدل میں نہ دھسے جو انڈیا نے اور ٹی ٹی پی نے مل کر ہمارے لیے بنائی ہے۔ ناظرین، عمران خان نے اڈیالہ جیل سے پاکستان کے فضائی حملے کو جو پچھلے دنوں کیا گیا افغانستان کے پکتیکا علاقے میں، اسے غیر دانشمندانہ اسی لیے قرار دیا کہ جنگ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے۔ اس وقت دیکھ لیں کہ نہ کوئی میڈیا نہ کوئی سیاستدان اس کے خلاف اس نے بات نہیں کی کہ ہم کیوں اس دلدل میں دھستے چلے جا رہے ہیں۔ واحد ویژنری لیڈر عمران خان ہے کہ جس نے اڈیالہ جیل میں برملا کہا کہ پاکستان کو یہ فضائی حملہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو ناظرین، ایسا لیڈر جس کے بارے میں اقبال نے کی زبان میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق، نہ آبلۂ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند، اپنے بھی خفا مجھ سے بیگانے بھی ہیں ناخوش، میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا کند۔ پاکستان اور افغانستان کی جنگ زہر حلاحل ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔